الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم برادران اسلام مسلمان جن مشکل ترین حالات سے گزر رہے ہیں اور جن مسائل و حالات میں گرفتار ہیں میں سمجھتا ہوں کہ شاید ہم میں سے ہر شخص اس بات کو اسی طرح سے جانتا ہے. آخر یہ پریشانیاں یہ مصیبتیں ظلم و زیادتیاں ہمارے ساتھ کیوں ہو رہی ہیں؟ اللہ رب العزت نے ہمارے ساتھ ایسی خطرناک صورت حال کو کیوں باقی رکھا ہوا ہے؟ ویسے تو اس میں کوئی شبہ نہیں کہ ہمارے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے اس کے لیے دوسروں کی اغیار کی سازشیں ریشہ دوانیاں عیاریاں منکاریاں یہ بھی ذمہ دار ہیں. لیکن دوسری طرف میں یہ کہنا چاہوں گا اور میں اپنی طرف سے یہ بات نہیں کہہ رہا ہوں بلکہ اللہ رب العزت کے دستور اس کے قانون کے مطابق یہ بات آپ کے سامنے آج رکھی جا رہی ہے کہ اپنی موجودہ جو مظلومانہ ہماری حالت ہے وہ کیفیت ہے ہر طرف سے ہم پر ظلم کیا جا رہا ہے. ہر جگہ چاہے وہ اسلامی ممالک ہوں مسلمانوں پر ظالم حکمران مسلط ہو رہے ہیں یا غیر اسلامی ممالک ہوں وہاں بھی ان کے ساتھ بہت ہی بدسلوکی سے حکمران پیش آ رہے ہیں اور لسان حال سے یا لسان حال سے ہم یہ کہنے پر شاید مجبور ہے اللہ رب العزت سے شکوا کرنے پر مجبور ہے کہ رحمتیں ہیں تیری اغیار کے کاشانوں پر وقت گرتی ہے تو بے چارے مسلمان کوئی بھی مصیبت کوئی بھی خطرناک حادثہ کوئی بھی بڑا المیہ یا کوئی بڑی آفت اس زمین پر آسمان سے اگر نازل ہوتی ہے تو سب سے پہلے مسلمانوں کا رد والا کر رہا مسلمان اس کا شکار ہوتے ہیں مسلمان اس کا گرفتار کیے جاتے ہیں. ٹھیک ہے دوسرے بھی اس کے لیے ذمہ دار ہے لیکن ہم بھی بہت حد تک اپنی موجودہ صورت حال کے لیے ذمہ دار ہیں. اللہ رب العزت کا دستور ہے اس کا قانون ہے کہ اللہ رب العزت اگر رعایا انصاف پسند ہو اگر رعایا اور اس کے افراد عدل و انصاف سے کام لینے والے ہوں ہمارا کام ہو آپس میں ایک دوسرے پر ظلم نہ کرتے ہو
زیادتیاں نہ کرتے ہو، حقوق غصب نہ کرتے ہو، ناحق لوگوں کا مال اور جائیداد اور پراپرٹی اس پر قبضہ نہ کرتے ہو، اور پانوں میں ایک دوسرے پر ظلم و زیادتی دست درازی نہ کرتے ہو، الزام نہ لگاتے ہو، تہمت تراشیاں نہ کرتے ہو، ان ہاتھوں کا اپنی قوت و طاقت کا غلط استعمال نہ کرتے ہو، تو ایسی صورت میں اللہ رب العزت ان پر جو حکمراں بھیجتا ہے، ان کا جو حاکم مقرر کرتا ہے، وہ بھی ان کے ساتھ منصفانہ رویہ اختیار کرتا ہے۔ لیکن اگر ہمارے اعمال ہی اچھے نہ ہوں، ہمارے اعمال ظلم و زیادتیوں پر مبنی ہو، دینی حالت ہماری خراب ہو چکی ہو، اخلاقی حالت ہماری بدتر سے بدتر ہو رہی ہو، تو ایسی صورت میں اللہ رب العزت ہمارے اوپر کوئی محکم اور مشرف اور مہربان حکمراں مسلط نہیں کرے گا۔ لاکھ ہم چاہے کہ ہمارے اوپر کوئی ظالم لیڈر یا حکمراں نہ آئے، لیکن ہماری تمام تر کوششوں کے باوجود وہی حاکم، وہی لیڈر، وہی محکمہ ہمارے اوپر مسلط کیے جاتے ہیں جو ہمیں پریشان کرتے ہیں، ہمارے اوپر ظلم کرتے ہیں، ہمارے اوپر زیادتیاں کرتے ہیں، ہمارے حقوق پسند کرتے ہیں، ہمیں نام خط تک کیا جاتا ہے، اور اس قدر فرضی کی جاتی ہے کہ اب یہ مسلمانوں کے قتل کی داستان انتہائی المناک ہو چکی ہے۔ یہ تعداد سینکڑوں میں نہیں ہے، ہزاروں میں نہیں ہے، ملینوں سے تجاوز کر چکی ہے، مسلمانوں کا خون اتنا سستا ہو گیا ہے۔ آخر اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کے اسباب کیا ہے؟ کیا واقعی دوسرے ہی لوگ اس کے ذمہ دار ہیں یا ہم بھی اس کے لیے ذمہ دار ہیں؟ میں نے جو آیت کریمہ تلاوت کی ہے، اللہ رب نے اس کے ساتھ ساتھ ذکر کیا ہے، وَمَا أَصَابَكُم مِّن مُّصِيبَةٍ فَبِمَا كَسَبَتْ أَيْدِيكُمْ، کہ تمہیں جو مصیبت بھی لائق ہوتی ہے، جو پریشانی بھی لائق ہوتی ہے، اور جو آزمائش بھی تمہارے اوپر آتی ہے، اس کی وجہ کیا ہے؟ فبیما کسبت ایدیکم، یہ تمہارے اپنے ہاتھوں کا کمایا ہوا ہوتا ہے، یہ تمہارے اپنے اعمال ہوتے ہیں، یہ تمہارے اپنے گناہ ہوتے ہیں، یہ تمہارے اپنے کرتوت ہیں جن کی وجہ سے تم مصیبت میں گرفتار کیے جاتے ہو۔ وہ یعفون کثیر، لیکن اللہ رب العزت کتنا مہربان ہے، کتنا مشفق ہے کہ وہ ہر گناہ کی سزا میں نہیں ہے۔ کچھ گناہ ہیں جن کی کچھ سزا اللہ رب العزت ہمیں دنیا میں دیتا ہے، ورنہ اگر ہر گناہ پر ہماری کریڈٹ کی جائے، ہر زیادتی پر اگر ہم کو سزا دینے پر اللہ رب العزت اتر آئے، تو اس روئے زمین پر کوئی زیرو باقی نہیں رہے، کوئی انسان نظر نہیں آئے گا۔ یہ بھی اللہ رب العزت کا رحم و کرم ہے، اس کی مہربانی ہے کہ ہر گناہ پر ہمیں سزا نہیں دیتا ہے، یا فوراً سزا نہیں دیتا ہے، سزا کو مؤخر کر دیتا ہے اللہ رب العزت۔ یہ اللہ رب العزت کی مہربانی ہے، ورنہ اگر اللہ رب العزت سزا دینے پر آئے تو پھر کوئی انسان اس دنیا میں زندہ باقی نہیں رہے گا۔ اللہ رب العزت کا ارشاد ہے، لو یواخذ اللہ الناس بما کسبوا ما ترک علی ظہرها من دابۃ، کوئی زیرو زمین پر آپ کو نظر نہیں آئے گا، لیکن اللہ رب العزت پھر بھی ہم کو موقع دیتا ہے، سنبھلنے کا موقع، رجوع کرنے کا موقع دیتا ہے، توبہ کرنے کا موقع دیتا ہے، اپنے گناہوں کے سلسلے میں غور و فکر کرنے کا موقع دیتا ہے کہ آج ہم کہاں جا رہے ہیں۔ تو میں آج کے اس خطبے میں آج یہ کروں گا کہ ہمارے اوپر تو ہمارے ناپسندیدہ لیڈر یا حاکم مسلط کیے گئے ہیں، آخر وہ آتے کیوں ہیں، وہ کہاں سے آتے ہیں، کیوں آتے ہیں؟ اس سلسلے میں سلف نے کچھ آثار دیے، تابعین سے کچھ اقوال اس سلسلے میں مروی ہے، اگرچہ حدیث کے طور پر بھی اس بات کو کہا جاتا ہے، لیکن حدیث کے طور پر یہ بات کہنا صحیح نہیں، لیکن معنی اور مفہوم صحیح ہے۔ قرآن کی آیت سے بھی اس بات کی تصدیق ہوتی ہے۔ منصور ابن ابو الاسود کہتے ہیں، سألت العامش عن قول اللہ تعالی، کہتے ہیں کہ میں نے عامش سے، عامش مشہور محدثین کے شمار ہوتا ہے اور جلیل القدر تابعی ہے،
شیخ الاسلام اور شیخ المحدثین کا لقب ان کو عنایت کیا گیا ہے. تابعین میں ان کا شمار ہوتا ہے. کہتے ہیں کہ اس تابعین سے اللہ تعالیٰ کی اس ارشاد کے سلسلے میں پوچھا گیا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی اس ارشاد کا معنی کیا ہے، مفہوم کیا ہے، مطلب کیا ہے. اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا اپنے قرآن میں؟ اللہ نے قرآن میں فرمایا ہے وہ کذالک نولی بعض الظالمین بعضا بما کانوا یکسبون. اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا اور ہم بعض ظالموں کو بعض ظالموں پر مسلط کر دیتے ہیں، بعض ظالموں کو بعض ظالموں پر مسلط کر دیتے ہیں. کیوں؟ بما کانوا یکسبون، ان کی بدعنوانیوں کی وجہ سے، آپس میں ظلم و زیادتی کی وجہ سے. جب رعایا آپس میں ایک دوسرے پر ظلم کرنے لگتے ہیں اور وہ اللہ کا پیغام سننے کے لیے تیار نہیں، اصلاح کرنے کے لیے تیار نہیں، ظلم سے باز آنے کے لیے تیار نہیں، تو اللہ رب العزت کیا کرتا ہے؟ انہیں میں سے بڑے ظالم کو چھوٹے ظالموں پر مسلط کرتا ہے. ہمیں میں سے جو بڑا ظالم ہے اللہ تعالیٰ اس کو موقع دیتا ہے ایسے ظالم لوگوں کا حکمران مقرر کر دیا جائے، حاکم بنا دیا جائے، جو ان کو اور ستائے، اور تنگ کرے، اور پریشان کرے. اس سے معلوم ہوا کہ جب رعایا آپس میں ایک دوسرے پر ظلم کرتے ہیں تو اس کے نتیجے میں ان کے اوپر جو حاکم آتا ہے وہ کون ہوتا ہے؟ وہ ظالم حکمران. لاکھ رعایا چاہے کہ وہ ہمارا حاکم نہ ہو، لیکن اللہ رب العزت ایسے بڑے ظالم کو ان چھوٹے ظالموں پر مسلط فرما دیتا ہے. تو آپس سے پوچھا گیا ہے کہ اس آیت کا معنی کیا ہے، مطلب کیا ہے؟ ما سمعتم یقولون فیہ، ہم سامعین کہا کہ آپ بتائیں صحابہ کرام یا آپ کے ساتھی علماء کرام اس آیت کے سلسلے میں کیا فرماتے ہیں، کیا معنی بیان کرتے ہیں اس آیت کا؟ کہتے ہیں قال سمعتو، میں نے اپنے ساتھیوں، میں نے صحابہ کرام کو کہتے ہوئے سنا ہے اس آیت کا معنی کیا ہے، مفہوم کیا ہے. کہا اذا الناس امر علیہم شرک، آیت کا صاف صاف مطلب یہ ہے کہ اللہ رب العزت جب رعایا آپس میں لوگ آپس میں ظلم و زیادتی ایک دوسرے پر کرنے لگتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ان میں جو بدترین لوگ ہیں، بدترین شخص ہے، برا شخص ہے، ظالم ہے، اس کو ایسے لوگوں پر حاکم مقرر کر دیتا ہے، برے لوگوں کا حاکم مقرر کر دیا جاتا ہے. معلوم یہ ہوا کہ ہمارے لوگ جو نہ چاہنے والے حکمران ہیں، نہ چاہنے والے لیڈر ہیں، ہمارے دشمن ہیں، ہمارے خون کے پیاسے سے ہیں، یہ ہمارے اپنے اعمال کا نتیجہ ہے، یہ ہمارے اپنے کرتوتوں کا نتیجہ ہے. اور میں انشاءاللہ آئندہ ذکر کروں گا کہ ہم ظلم کی کن کن شکلوں میں مبتلا ہے، کون سی ایسی صورت ہے ظلم کی، زیادتی کی، حق تلفی کی جو ہمارے درمیان، مسلمانوں کے درمیان موجود نہیں. جب تک ہم اپنے حال کی اصلاح نہیں کریں گے اس وقت تک یہ حکمراں تبدیل ہونے والے نہیں ہیں. تو آمش نے یہ بتایا کہ میں سنا ہے لوگوں کو کہتے ہوئے کہ اس آیت کا مطلب یہ ہے کہ اللہ رب العزت ظالموں پر ظالموں کو وہاں مسلط کر دیتا ہے، ان کا لفظ میں فتوا دیتا ہے. اور اس کے بعد ایک اور اثر ہے کہ احبار جلیل المطلقہ بھائی امام بیٹھی نے ان کے واسطے سے روایت کیا ہے، کہتے ہیں کہ احبار ان لکل زمان ملکن یبعث اللہ ولا تحمل قلوب اہلہ، ہر زمانے کا جو حکمراں ہوتا ہے، جو بادشاہ ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ کیسا بادشاہ لوگوں پر مقرر کرتا ہے، کیا قانون ہے اللہ رب العزت کا؟ کہتے ہیں ان لکل زمان ملکن یبعث اللہ ولا تحمل قلوب اہلہ، ہر زمانے کا حکمراں بادشاہ اللہ تعالیٰ اس کو بھیجتا ہے. کس بنیاد پر؟ کہتے ہیں اس زمانے کے لوگوں کے دلوں کے مطابق. اس زمانے کے لوگوں کا دل کیا ہے، ان کے دلوں کی حالت کیا ہے، دلوں کی کیفیت کیا ہے،
آیا ان کے دلوں میں کفر ہے، نفاق ہے، یا ان کے دلوں میں ایمان ہے، تقویٰ ہے، پرہیزگاری ہے؟ آخر لوگوں کے دل کیسے ہیں، لوگوں کے دل کس طرح سے ہوتے ہیں اور لوگوں کے اعمال کس طرح سے ہوتے ہیں، اسی انہی اعمال کے مطابق اللہ تعالیٰ ان کے اوپر حاکم بھیجتا ہے، حکمران بھیجتا ہے، ان کا لیڈر مقرر فرماتا ہے۔ اس لیے ہمیں اور آپ کو ضرورت ہے کہ ہم اپنے دلوں کی اصلاح کریں، ہم اپنے اعمال کی اصلاح کریں اور ہم اپنی دینی حالت کو بہتر بنانے کی کوشش کریں۔ اس کے نتیجے میں ہو سکتا ہے کہ اللہ رب العزت ہمارے لیے کوئی رحمت دن آخر مقرر فرما دے۔ یہ بات کام آباد نے کہی اور اس کے بعد آگے کہتے ہیں فَإِذَا أَرَادَ صَنَاعَهُ يَبْعَثُ عَلَيْهِمُ السَّيْفَ، اور جب اللہ تعالیٰ بندوں کی صلاح چاہتا ہے، بندوں کو راہ راست پر لانا چاہتا ہے، اللہ تعالیٰ ان کی خیر خواہی چاہتا ہے، بعث علیہم السیف، تو اللہ تعالیٰ ان کا حاکم ایک دوسرے کو حاکم مقرر سنبھالتا ہے، جو اصلاح کا کام کرتا ہے، جو ان کی تربیت کا کام کرتا ہے، جو ان کے مفاد کا کام کرتا ہے، اللہ رب العزت اصلاح کرنے والے کو مقرر سنبھا لیتا ہے۔ اس لیے کہ اللہ تعالیٰ کو مطلوب ہے کہ اس قوم کی افراد کی اصلاح کی جائے، اور یہ اس وقت ہے جب کہ اصلاح ممکن ہے، لیکن اگر کوئی قوم اس درجے کو پہنچ گئی ہو کہ اس کی اصلاح ممکن نہیں رہی، ظلم و زیادتی کی آخری حدود کو پہنچ گئی، پیچھے ہٹنے کا کوئی موقع نہیں ہے، اللہ رب العزت ایسے لوگوں کے ساتھ کیا شروع کرتا ہے، کہتے ہیں کہ وَإِذَا أَرَادَ هَلَكَ، اور جب اللہ تعالیٰ لوگوں کو ہلاک کرنا چاہتا ہے، تباہ و برباد کرنا چاہتا ہے، بَعَثَ عَلَيْهِمْ مُتْرَفِينَ، تو ایسے لوگوں کے اوپر اللہ رب العزت عیش فرشتوں کو مسلط کر دیتا ہے، ظالم حکمرانوں کو مسلط فرما دیتا ہے۔ اگر اللہ رب العزت کسی قوم کو یا اس کی امداد کو تباہ و برباد کرنا چاہتا ہے، یہ بات کعب احباب نے اپنی طرف سے نہیں کی ہے، بلکہ اللہ رب العزت نے قرآن کے ساتھ ساتھ فرمایا ہے، اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے وَإِذَا أَرَدْنَا أَن نُهْلِكَ قَرْيَةً أَمَرْنَا مُتْرَفِيهَا فَفَسَقُوا فِيهَا فَحَقَّ عَلَيْهَا الْقَوْلُ فَدَمَّرْنَاهَا تَدْمِيرًا۔ یہ اللہ رب العزت کا ارشاد ہے کہ جب ہم کسی بستی کو یا بستی کے لوگوں کو افراد کو ہلاک کرنا چاہتے ہیں، تباہ و برباد کرنا چاہتے ہیں، کیوں؟ اس لیے کہ وہ ظلم کی حدوں کو پار کر گئے، اب ان کی تباہی کا وقت آ گیا ہے، تو اللہ تعالیٰ کیا کرتا ہے، امرنا مترفیہ، جو اس نے عیش پرستوں کا ٹولہ ہے اور جو ظالم اور جادو قسم کے لوگ ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو اپنی اطاعت کا حکم دیتا ہے، لیکن وہ اللہ رب العزت کی اطاعت کب کرتے ہیں، اللہ کی اطاعت نہیں کرتے ہیں، بلکہ وہ فسق ہوتی ہے، وہ اور مزید اس بستی میں گئے ہیں، کس کو حضور پر اتر آتے ہیں، کلن کلن اللہ تعالیٰ کی نافرمانی پر اتر آتے ہیں، تو ایسی صورت میں بات کا علیہ القول اللہ تعالیٰ کے عذاب کی بات اس ان پر ثابت ہو جاتی ہے، اور اللہ تعالیٰ بتاتا ہے کہ تدبر نہ رہا دنیا، ہم ایسے بستی کی اور ایسے بستی کی زمین سے ایک بجا دے دیں، تباہ و برباد کر دیتے ہیں ایسے لوگوں کو۔ لہذا معلوم ہوا کہ ظلم یہ کوئی اچھی چیز نہیں ہے، رعایا جو آپس میں ایک دوسرے پر ظلم کرتی ہے، تو حکام بھی ایسے لوگوں کے اوپر ظالم مقرر کیے جاتے ہیں اللہ رب العزت کی طرف سے۔ اور مزید امام مالک کی فرقے کے ایک مشہور عالم دین ہے ابو بکر طوسی، ابو بکر طوسی انہوں نے کتاب لکھی ہے سراج القدور کے نام سے، بادشاہوں سے متعلق کچھ احکام اس کتاب کے اندر لکھے گئے، کچھ باتیں بیان کی گئی۔ ابو بکر طوسی کہتے ہیں لم ازل اسمع الناس یقولون، میں برابر لوگوں کو یہ بات کہتے ہوئے سنتا رہا، کیا بات؟ وہ بات یہ ہے کہ اعمالکم اعمالکم کما تکونون یولا علیکم، یہ مقولہ کہہ سکتے ہیں آپ، حکمت کی بات ہے، کیا بات ہے؟ اعمالکم اعمالکم، تمہارے اعمال ہی تمہارے حکام ہیں، تمہارے اعمال ہی تمہارے حاکم ہیں، تمہارے ذمہ
अल्लाह है का मतलब है जैसे तुम अमल करोगे वैसे ही तुम्हारे हाकिम तुम्हारे साथ सुलूक करेंगे, तुम्हारे अमल ही तुम्हारे हुक्म है, जैसे तुम्हारे अमल होंगे उसी तरह से तुम्हारे हाकिम भी तुम्हारे ऊपर मुकर्रर किए जाएंगे, मुसल्लत किए जाएंगे। कहा कमा तकूनु युवल्ला अलैकुम, जिस तरह से तुम होगे उसी तरह से तुम्हारे ऊपर हाकिम मुसल्लत किए जाएंगे। तुम्हारी हालत किस तरह की होगी? अगर तुम इंसाफ पसंद हो और अमानत और दयादारी के साथ जिंदगी गुजार रहे हो, जुल्म और ज्यादती से अपने आप को दूर रखते हो, तो तुम्हारा हाकिम तुम्हारे ऊपर अदल और इंसाफ करेगा, वो भी आदिल होगा मुंसिफ होगा। लेकिन अगर तुम जालिम हो तो तुम्हारा हाकिम भी जालिम होगा, तुम खाइन हो तुम्हारा हाकिम भी खाइन होगा, और तुम बेईमान हो तो ऐसी सूरत में तुम्हारा हाकिम भी बेईमान होगा। कहा कमा तकून इला अन सफरतु बिहज़ा माना फिल कुरान, कहते हैं कि ये बात में हिकमत की बात थी, सुनता रहा जाकर के कुरान में मुझे इस हिकमत की बात का माना और मफ़हूम मिल गया। और वो कहां मिला है? अल्लाह रब्बुल इज्जत ने आयत करीमा जो से पहले मैंने आपके सामने रखी थी, अल्लाह ताला का इरशाद है वकज़ालिका नुवल्ली बाज़ज़ालिमीन बाज़न बिमा कानू यक्सिबून, ये अल्लाह रब्बुल इज्जत का इरशाद है कि हम बाज़ालिमों को बाज़ालिमों पर मुसल्लत कर देते हैं, मुकर्रर कर देते हैं। और ये वजीफा है इसे, कहते हैं कि लोगों की अपनी बदामालियों का नतीजा है, आपस में जुल्म ज़्यादती का नतीजा है। मजीद अबू बकर कुरैशी कहते हैं, नकल करते हैं और कहते हैं कि हिकमत की एक बात ये भी कही जाती है, मा अनकरता मिन ज़मानिका फ़ैतवासतहु अलैका अमलुका, आपके जमाने में आप बहुत सारी बातों को नापसंद करते हैं, बुराइयां मौजूद है, खुदा के काम आपके सामने किए जा रहे हैं, आप उनको नापसंद करते हैं, आखिर ये गुनाह के काम क्यों अंजाम दिए जा रहे हैं? अब सताऊ अलैका अमल, तुम्हारे अमाल ही ने इसको खराब किया हुआ है, तुम्हारे अपने अमाल का ही नतीजा है। अगर तुम्हारे अमाल ठीक हो जाते तो ये नापसंदीदा बातें नापसंदीदा चीजें तुम्हें देखने को मैसर नहीं होती। लिहाजा मुसलमानों के लिए जरूरी है कि अपने अंदरूनी हालात को ठीक करें, बाहमी मामलात को दुरुस्त करने की कोशिश करें। एक और असर है, हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह मशहूर ताबई है, सकाली ने इस असर को नकल किया है तबरानी के हवाले से, और ये असर कई ताबई से मंसूल है, उनमें से एक हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह भी है। हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं فإنه سمع رجلا يدعو على الحجاج, हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह ने सुना कि एक शख्स हज्जाज इब्ने यूसुफ पर तंबुआ कर रहा है, आप जानते हैं हज्जाज इब्ने यूसुफ को शायद जुल्म और ज्यादती के लिए अगर मिसाल दी जाए तो हज्जाज इब्ने यूसुफ का नाम काफी है। किसी ने लिखा है अगर जुल्म की कोई हिस्सी शक्ल होती कि जुल्म की शक्ल क्या है तो हज्जाज इब्ने यूसुफ को खड़ा किया जा सकता था कि जुल्म इसे कहते हैं, इंतहाई जालिम इंसान था जो अपने नाम से मशहूर, लोग उसका नाम सुनकर कांपते थे। और ये बनू उमैया के जमाने में मशहूर फौजी कमांडर था, कई उहदे और मनसब पर ये फाइज रहा। ये हज्जाज इब्ने यूसुफ जो अपने जुल्म के लिए मशहूर था, कितना जुल्म किया है नबी का सर अब्दुल्लाह इब्ने ज़ुबैर साहब के रसूल है, खाने काबा का मुहासरा कर लिया, उसको घेर लिया और हज्जाज इब्ने यूसुफ को हज्जाज इब्ने यूसुफ ने और उसकी फौज ने अब्दुल्लाह इब्ने ज़ुबैर रज़ी अल्लाह तआला को कत्ल कर दिया। खाने काबा पर भी जमीन से हमला किया, खाने काबा का कुछ हिस्सा ढा लिया गया इस शख्स के जरिए से, इंतहाई जालिम इंसान, और कत्ल करना इसके लिए कोई बड़ी बात नहीं, लोगों का खून बहाना इसके लिए कोई बात नहीं, जबकि हमारे दीन इस्लाम के अंदर एक इंसान का कत्ल ये पूरी इंसानियत का कत्ल है। लेकिन ये जालिम इतना जरी था कि कत्ल करने में किसी का भी उसको कोई तामल नहीं था, एक शख्स इसी शख्स
اسمه بطوال حسن بصري رحمة الله عليه السلام کہ حجاج ابن یوسف پر بدوا کر رہا ہے فقال لو لا تفعل حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ اس شخص سے کہا کہ حجاج ابن یوسف پر اس پر بدوا نہ کرو کیوں بدوا نہ کرو کہا انکم من انفسکم حجاج ابن یوسف کے ظلم اس کی زیادتیاں جو تمہارے اوپر آ رہی ہیں یہ ظالم حکمراں تمہارے اوپر جو مسلط ہوا ہے یہ تمہارے اپنے اعمال کی وجہ سے تمہارے اپنے اعمال کی وجہ سے یہ ظالم تمہارے اوپر مسلط کیا گیا ہے اس میں تمہارا قصور ہے قصوروار تم ہو لہذا اپنی پہلے اس سال کیوں کہا کہ انا نخاف ان عذر الحجاج او مات ان يستولى عليكم القردة والخنازير کہا کہ مجھے یہ اندیشہ ہے کہ اگر حجاج ابن یوسف کو ٹھیک ہے تمہیں بدوا کی اگر اس کو ہٹا دیا گیا معذور کر دیا گیا تو کہا کہ اس کی موت ہو گئی وفات ہو گئی ان يستولى عليكم القردة والخنازير تمہارے اوپر بندر مسلط ہو گئے خنزیر مسلط ہو گئے یہود اور نصارہ مسلط کیے جا سکتے ہیں وہ ہے کہ حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ نے محسوس کیا کہ لوگوں کے اعمال ابھی اس لائق نہیں ہے اس قابل نہیں ہے کہ ان کے اوپر تو انصاف پسند حاکم مقرر ہو اللہ تعالی کی یہ اللہ رب العزت کا قانون ہے اس کا دستور ہے کہ لوگوں کے اعمال جس طرح کے ہوتے ہیں اللہ تعالی اسی طرح کا حکمراں ان کے اوپر مسلط کرتا ہے اور حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ نے کہا فقد رویا اور سلم سے یہ بات روایت کی گئی ہے کیا ان اعمال کو ہوگا تم معلوم کہ تمہارے اعمال ہی تمہارے حاکم ہیں یعنی جس طرح کے تمہارے اعمال ہوں گے اسی طرح سے تمہارے اوپر حاکم مسلط ہوں گے وہ کما تکونون یولی اور جس طرح سے تم ہو گے اسی طرح سے تمہارے اوپر حکام مسلط کیے جائیں گے اور کسی نے شاعری کی زبان میں کہا ہے بغروب لا تعمل بليتنا والله يكشف رائدتنا کہ ہم پر جو آزمائشیں آ رہی ہیں ہم پر جو مصیبتیں آ رہی ہیں ہم پر آج جو مشکلات اور پریشانیاں آ رہے ہیں وہ وجہ کیا ہے ان پریشانیوں کی کہتا ہے شاید پھر ظہور لے لیں ایک مصیبت ایک پریشانی ہے جو ختم ہوتی ہے دوسری آتی ہے تیسری آتی ہے دامت بلیتنا مسلسل ہم مصیبتوں میں گرفتار ہوتے جا رہے ہیں مجھے کیا ہے کہتا ہے کہ دور ہو گئے ہمارے گناہوں کا ہماری باہمی زیادتیوں کا نتیجہ ہے واللہ یکشف ما الى تتا اگر ہم اپنے ان گناہوں سے توبہ کر لیں اللہ کی جانب رجوع کریں تو اللہ رب العزت اس مصیبت کو ٹال سکتا ہے پریشانی کو دور کر سکتا ہے یہ اس کا حل ہے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک معصوم دعا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ابن عمر بیان کرتے ہیں کہ شاید ہی کوئی آپ کی مجلس ہو جس مجلس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا لگے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پابندی کے ساتھ مجلس میں صحابہ کی موجودگی میں جو دعا کیا کرتے تھے وہ ایک لمبی دعا ہے اس دعا کا ایک جملہ ہے ایک حصہ ہے وہ یہ ہے اللہم لا تسلط علینا بذنوبنا من لا يرحمنا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا کیا کرتے تھے کہ اللہ تعالیٰ لا تسلط علینا ہمارے اوپر ہمارے گناہوں کی وجہ سے کسی ایسے شخص کو مسلط نہ کر دینا جو ہم پر رحم نہ کرے ہمارے اوپر ترس نہ کھائے معلوم یہ ہوا کہ ظالم لوگ گناہوں کے نتیجے میں لوگوں کو مسلط کیے جاتے ہیں جو نہ ترس کھاتے ہیں نہ رحم کھاتے ہیں نہ اچھے سلوک سے پیش آتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا کیا کرتے تھے صحابہ کی موجودگی میں کہ ہمارے اپنے گناہوں کی وجہ سے دشمن ہمارے اوپر جو رحم دل نہ ہو ایسا شخص ہمارے اوپر کہیں مقدمہ نہ کر دیا جائے لیکن آج ہماری حالت یہ ہے
ہمارے گناہ کتنے اور کس طرح کی ظلم و زیادتیاں ہم ایک دوسرے پر کرتے ہیں، آپس کے جو ہمارے معاملات، آپس کے جو ہمارے تعلقات ہیں، اور ہمارا جو بہن سے ہے وہ کیسا ہے، کیا ہے، اگر اس سلسلے میں گفتگو کی جائے تو گفتگو لمبی ہوگی ان شاء اللہ زندگی رہی، تو آئندہ اسی سلسلے میں مزید گفتگو کی جائے گی کہ ہمیں آج اگر ابیار کی ظلم و زیادتی سے نکلنا ہے، اللہ رب العزت کی رحمت، اس کی شفقت، اس کی محبت کا اگر اپنے آپ کو مستحب بنانا ہے، تو ہمیں آپس کے جو تعلقات ہیں، جو معاملات ہیں، ان کو ٹھیک کرنا ہوگا، اللہ رب العزت کی شریعت کے جو احکام ہیں ان پر عمل کرنا ہوگا، اور جو آپس میں ایک دوسرے کے حقوق ہیں وہ ہمیں ادا کرتے ہوں گے، چاہے اللہ رب العزت کے حقوق ہو، اللہ کی کتاب کے حقوق ہو، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حقوق ہو، پڑوسی کے حقوق ہو، یا ہمارے اور جو اقارب ہیں، رشتے دار ہیں، ان کے حقوق ہو، یا اسی طرح سے جو حاکموں کے حقوق ہو، جب تک ہم دین اور شریعت کا پابند اپنے آپ کو نہیں بنائیں گے، اپنی دینی حالت اور کیفیت کو درست اور ٹھیک کرنے کی کوشش نہیں کریں گے، ہمارے حالات بدلنے والے نہیں ہیں. اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس سلسلے میں غور و فکر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اپنے حالات کو درست اور ٹھیک کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ رب العزت سے ہم دعا کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ ہم گنہگار ہیں،